वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और मलाइशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम के दरमियान मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का बाहमी दिलचस्पी की अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा। पाकिस्तान से मलाइशिया को हलाल गोश्त बरामदात का कोटा $200 मिलियन तक बढ़ाने पर इत्तफाक। फ्रीकैंड का पाकिस्तान से मलाइशिया को चावल की बरामदात में इजाफे पर इत्मीनान का इजहार। मलाइशियन वज़ीर-ए-आज़म की मसला कश्मीर के हल के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ। Bilateral relations, and of course during your visit you expressed your feelings in a manner that conveyed your love and affection for the people of Pakistan. पाकिस्तान और मलाइशिया के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात हैं। मलाइशिया के साथ बहुत मस्बत बातचीत हुई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू करते हुए कहा, मलाइशिया को तरक्की याफ्ता बनाने में अनवर इब्राहिम का बड़ा हाथ है। पाकिस्तान मलाइशिया के साथ मिलकर मुश्तरका मंसूबों पर काम करने का ख्वाहिशमंद है। मलाइशिया के तजुर्बात से इस्तेफादे के लिए मुश्तरका मंसूबों के ख्वाह हैं। पाकिस्तान मलाइशिया को $20 करोड़ का हलाल गोश्त फराहम करेगा। Now digital, energy, are new areas, including new technology, which we can further explore. But I'm also happy to note that we do acknowledge the presence and contribution. हमारे खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाक भारत अमन अहम है। दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। तमाम शोबों में ताउन में इजाफे की जरूरत है। पाकिस्तान के साथ 1957 से बरादराना ताल्लुकात हैं। मलाइशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम का कहना है कि तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को फरोग दे रहे हैं। गजा में सेहोनी जुल्म के खिलाफ मिलकर आवाज उठा रहे हैं। दोनों मुल्क चाहते हैं कि गजा में फलस्तीनी अवाम की मुश्किलात खत्म हो। पाकिस्तान और मलाइशिया के दरमियान मुख्तलिफ मुआहिदों मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत की तकरीब। दोनों ममालिक के वज़रा के दरमियान मुख्तलिफ मुफाहमत की याददाश्तों का तबादला हुआ। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत के शोबे में मुफाहमत की याददाश्त का तबादला हुआ। पाकिस्तान और मलाइशिया के दरमियान करप्शन की रोकथाम के लिए मुफाहमत की याददाश्त का तबादला। मलाइशिया और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मुफाहमती याददाश्तों की दस्तखत की तकरीब में शरीक हुए। कहाँ हैं 90,000 घर? हमें तो कोई नहीं मिला। तो भाईजान ये मिलने के लिए नहीं है घर। यहाँ पे घर बिकते नहीं हैं, ना सोलर प्रोग्राम बिकते हैं। पंजाब के अंदर जो है वो अपनी छत अपना घर प्रोग्राम का एक तरीकाकार है, जिसके तहत 90,000 घर लोगों ने अपने हाथों से बनाए। जिनको नहीं नज़र आ रहे उनके लिए मेरी दिली दुआ है। सब छोड़ें, मुझे नवाब शाह और गरी खुदा बख्श ले चलें और काम दिखा दें। पंजाब हुकूमत के काम पर बहुत लोगों को तकलीफ होती है। पंजाब में घर बिकते हैं और ना ही सोलर प्रोग्राम। कुछ लोगों के पास करने के लिए कुछ नहीं, बस सियासत चमकाते हैं। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज को दूसरों के सलूक पर बहुत दुख हुआ। एक रहनुमा 5 सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहा है, इसे सियासत ना कहें तो क्या कहें। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की मुखालफिन पर तनकीद। अगर आप हमारी लीडरशिप को के खिलाफ प्रोपेगेंडा करेंगे, हेट्रेड वाले बयानात देंगे, और ना सिर्फ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के बारे में जो कल बात की गई, मैं समझता हूं कि कई रेड लाइंस क्रॉस की हैं पंजाब गवर्नमेंट में ने और पंजाब के वुज़रा ने। अली हैदर गिलानी की सिक्योरिटी वापस लेना हमारे लिए तशवीश का बायस है। हमें हाई कोर्ट की जानिब से सिक्योरिटी की इजाजत दी गई थी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा अली कासिम गिलानी ने कहा, पीपल्स पार्टी सैलाब मुतासिन में राशन तकसीम कर रही है। हमारे पास पंजाब के लोगों का मैंडेट है। हमारा कोई मुआहदा नहीं कि हम पंजाब हुकूमत की तारीफ करते रहें। पंजाब हुकूमत ने कई रेड लाइंस क्रॉस की, खातून अव्वल के खिलाफ बेहुदा इल्जामात लगाए।
پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف سنجانی جلسہ کیس، اسلام آباد انداز دہشت گردی عدالت کا عمر ایوب، شیخ وقاص اکرم اور زرتاج گل کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ پی ٹی آئی رہنماؤں عمر ایوب، شیخ وقاص اکرم اور زرتاج گل کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ اصلاح دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے ریمارکس دیے کہ تمام لوگ ایک دفعہ بھی اس مقدمے میں پیش نہیں ہوئے۔ سابق لیڈر عمر ایوب کی حاضری سے توشہ خانہ کیس حتمی مراحل میں داخل، کیس کے آخری گواہ پر جرح مکمل کر لی۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بوشا بی بی کو 342 کا سوال نامہ فراہم کر دیا۔ سابق وزیراعظم اور ان کی اہلیہ عدالت کے سوال نامے کا جواب 8 اکتوبر کو جمع کرائیں گے۔ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند نے اڈیالہ جیل میں کی۔ مزید سماعت 8 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی۔ وزیراعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے گلگت بلتستان کے گورنر سید مہدی شاہ کی ملاقات۔ گلگت بلتستان میں حالیہ سیلاب اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ گورنر مہدی شاہ نے کہا کہ گلگت بلتستان میں حالیہ سیلاب کے باعث 1260 گھر تباہ ہوئے۔ وزیراعلیٰ سندھ نے کہا مشکل کی گھڑی میں چیئرمین بلاول بھٹو اور سندھ حکومت گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ کھڑی رہی۔ غزہ امن منصوبے پر عمل درآمد کے لیے حماس، اسرائیل اور امریکہ کے مذاکرات آج پھر ہوں گے۔ مصر میں مذاکرات کے لیے فلسطینی تنظیم حماس، اسرائیل اور امریکہ کے وفود پہنچ گئے۔ خلیل الحیہ کی سربراہی میں حماس کا وفد مصر پہنچ گیا۔ تینوں فریقین کے نمائندے شرم الشیخ میں بات چیت کریں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے زور دیا کہ غزہ پٹی میں تقریباً 2 سال سے جاری ختم جنگ کرنے کے لیے جلدی کریں۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ حماس نے اقتدار نہ چھوڑا تو صفائے ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ حماس نے اقتدار چھوڑنے اور غزہ کا کنٹرول دینے سے انکار کیا تو مکمل تباہی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کسی بھی ایسے نتیجے کو قبول نہیں کیا جائے گا جس سے غزہ دوبارہ خطرہ بنے۔ مذاکرات میں تاخیر یا رکاوٹ ہوئی تو نتائج سنگین ہوں گے۔ اسرائیل کی جانب سے عارضی طور پر بمباری روکنے کا خیر مقدم کرتا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں ہر فریق کے ساتھ منصفانہ سلوک کیا جائے گا۔ غزہ میں سیاسی کامیابی نہ ہوئی تو ہم لڑائی دوبارہ شروع کر دیں گے۔ اسرائیلی آرمی چیف ایال زمیر کی ہٹ دھرمی برقرار، کہا غزہ میں جنگ بندی نہیں ہو رہی، غزہ میں آپریشنل صورتحال میں تبدیلی ہو رہی ہے۔ سیاسی قیادت فوجی کامیابیوں کو سیاسی کامیابیوں میں تبدیل کر رہی ہے۔ سیاسی کوشش کامیاب نہ ہوئی تو ہم لڑائی میں واپس آ جائیں گے۔ اسرائیل جارحانہ کارروائی جاری رکھے ہوئے ہے۔ اسرائیل ہر میدان میں دشمن کو تباہ کر رہا ہے۔ پارلیمنٹ میں اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکامی، فرانسیسی وزیراعظم لاکورنو نے 26 روز بعد ہی عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق صدر میکرون نے فرانسیسی وزیراعظم لاکورنو کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ ستمبر 2025 میں ہی فرانسیسی وزیراعظم فرانسوا بایرو پارلیمنٹ سے اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکام ہو گئے تھے۔ اعتماد کا ووٹ نہ لینے کے باعث فرانس کی جمہوری تاریخ میں تیسری بار پارلیمنٹ کے عدم اعتماد سے حکومت کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ اسلام آباد، لاہور اور کراچی سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ تیز بارش، ٹھنڈی ہوائیں چل پڑیں۔ شہر قائد کراچی میں بھی رات گئے کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش نے رنگ جما دیا۔ اورنگی ٹاؤن، نیو کراچی، منگو پیر، بلدیہ، ناظم آباد، سرجانی میں بادل برس پڑے۔ خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں موسم سرما کی پہلی برف باری، اونچے پہاڑ سفید چادر سے ڈھک گئے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ اور کراچی میں شکتی شدید طوفان سے کمزور ہو گیا، سائیکلونک میں تبدیل۔ شمالی مغربی بحیرہ عرب میں سمندری طوفان شکتی سے متعلق 11واں الرٹ جاری، جس کے مطابق طوفان کا مرکز کراچی سے تقریباً 910 کلومیٹر جنوب مغرب میں ہے۔ شکتی طوفان اگلے 24 گھنٹوں تک ڈپریشن میں تبدیل ہو جائے گا۔ طوفان کے زیر اثر آج سندھ اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں
ہلکی بارش کا امکان ہے، ماہی گیر 7 اکتوبر تک گہرے سمندر میں نہ جائیں۔